बैरिस्टर शेर अफजल मरवत साहब ने बार को खिताब किया था। मैंने भी किया था, चौधरी एतजाज आसन ने किया था, और वो हाईकोर्ट बार, लाहौर हाईकोर्ट बार का फंक्शन था जिसमें चौधरी इश्तियाक ए खान साहब सदर बार जो है उसकी सदारत कर रहे थे। रबिया बाजवा साहिबा, 3 सबात बीबी, 3 जो सेक्रेटरी हैं और बार के तमाम ओहदेदार थे। और उस फंक्शन में जो कि हर जुमेरात के जुमेरात लाहौर हाईकोर्ट इनकाद करती है ताकि बुनियादी हकूक़ को यकीनी बनाया जा सके, ताकि आइन की बहाली जो है उसको जो है यकीनी बनाया जा सके, कानून की पासदारी और अमलदारी को यकीनी बनाया जा सके, और एक शफाफ इलेक्शंस की जानिब मुल्क को ले जाया जा सके। और साथ ही जो फ़लस्तीन में और जो कश्मीर में रहते कश्मीरी और फ़लस्तीनियों का एक जेनोसाइड हो रहा है, और मुस्लिम उम्मा की बेहिसी ममलिकतों की, रियासतों की खुसूसन, उनको उजागर करने के लिए वो हर जुमेरात करती है। और 14 तारीख को भी उसी सिलसिला में थी जिसमें बैरिस्टर शेर अफजल मरवत साहब सुबह वहाँ 7 बजे इस्लामाबाद से रवाना होकर यहाँ 12-1 बजे पहुंचे और उन्होंने खिताब किया। यूं ही वो बाहर अदालत से निकला चाहते थे, अदालत आलिया के प्रेमिसेस से, उन्हें गेट पर ही एक बहुत बड़ी तादाद में पुलिस ने आके, और कुछ लोग जो है वो बिना किसी यूनिफॉर्म के थे, वो उन पर झपट पड़े और उनको गिरफ्तारी के कश्मकश में 3 हमारे वकला जख्मी हुए, और एक हमारी फीमेल लॉयर नाज बलोच साहिबा का गौन फट गया, और उनका रोब्स यानी काला कोट भी, वो भी तार हुआ। तो ऐसे में वकला सिर्फ ये चाहते थे कि जी आप बता दीजिएगा कि कौन सा वारंट आपके पास है और किस कानून के तहत आप गिरफ्तार कर रहे हैं, ताकि उसकी रोशनी में वकला अपना आइंदा उनकी जो है अदालत से नालिश कर सकें। कतन ये मकसूद नहीं होता जब वकील आगे होता है और पूछता है, कोशिश करता है इस्तफसार की कि कोई मज़ाहमत हो, कतन ये वकील का कभी ये शेवा ही नहीं हुआ, वतीरा ही नहीं हुआ। लेकिन बदकिस्मती है यहाँ कि जो भी आके उठाता है, पकड़ता है, डिसअपेयर करता है, मिसिंग पर्सन करता है, वो बगैर किसी कानूनी जवाज के, उसके पास कोई वारंट नहीं होता है, कोई कानूनी उसके पास जवाज नहीं होता है, और इस तरह से उठाते हैं और बाद में जाकर ये चीजें बनावट के तौर पर उसको जस्टिफाई करते हैं। और ये ऐसा हुआ, हम फौरन गए मजांग थाने में, वहां कोई मानने को तैयार नहीं था, हालांकि ये मजांग थाने की हदूद और कयूद में आता है, और ये कानून यही कहता है कि अगर आपकी पुलिस बाहर से आकर किसी शख्स को किसी और थाने की हदूद में गिरफ्तार करेगी तो पहले रपट मारेगी, वहां के जो है पुलिस साथ लेगी, और फिर जाकर अगर बरामद करेगी या पकड़ेगी तो फिर जाके रपट मार के उनकी गिरफ्तारी वहां मुंदर्ज करेगी, और उसके बाद ले जाएगी जहां भी ले जाएगी उस वारंट की। लेकिन कोई चीज ना थी उनके पास। और इसी तरह हम जब सीसीपीओ साहब के पास सिविल लाइन उनके हेडक्वार्टर में गए तो वहाँ सीसीपीओ साहब गायब थे, और काफ़ी डीएसपी ने कोशिश की हमें हरासा करने की। बार कैफ हमने सीधा आकर यहाँ रिट पिटीशन हफ्से बेजा की दायर की, जिस पर जस्टिस शहराम सरवर साहब ने जुमे वाले दिन नोटिस दिया, और नोटिस दे के आज की तारीख के लिए सभी को बुला लिया और उन्हें कहा कि आप अपना जवाबदेही कीजिएगा। और वो आज मैंने वो पढ़ के सुनाया जो हुक्म था, और वो डिप्टी कमिश्नर साहिबा चीफ मिनिस्टर की भांजी है। चीफ मिनिस्टर केयर टेकर नहीं, चेयर टेकर चीफ मिनिस्टर जो है उसकी भांजी है। तो अंदाजा कीजिएगा ये केयर टेकर्स का काम है ही नहीं सिरे से। और क्या लिखती हैं ऑर्डर में, 14 तारीख का फरमाते हैं कि 14 को 11-11:30 बजे एसपी ने इत्तला दी कि एक शख्स जिसका नाम
بیرسٹر نہیں لکھا، جس کا نام شیر افضل مروت ہے، وہ کے پی کے سے آیا ہے اور اس کے پوٹینشل ہے، اس کا پوٹینشل ہے ٹو کریٹ کہ وہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کو خراب کر سکتا ہے۔ تو جج صاحب اس پر کافی ہنسے بھی، تو انہوں نے سرکاری وکیل صاحب کو کہا کہ پوٹینشل تو آپ کا بھی ہے، آپ بھی کوئی اوٹ پٹانگ بات کر سکتے ہیں۔ اگر پوٹینشل کی بنیاد پر، یعنی آپ کا وہ خصوصیت یا خواص ہے کہ جس سے آپ ایک جو ہے کوئی لا قانونیت کی کیفیت پیدا کر سکتے ہو، یہ اسپیکولیٹو آؤٹ ریچ کی کوئی گنجائش قانون میں نہیں ہے۔ اور میں نے عرض کیا کہ جناب، اگر جرم کے 3 سٹیجز ہوتے ہیں، ایک سٹیج ہوتی ہے پریپریشن، تیاری کرنا، تیاری اوفینس نہیں ہے۔ دوسری سٹیج ہوتی ہے اٹیمپٹ، جب کوئی اس کی کوشش کرتا ہے جا کے، اور تیسری ہوتی ہے اس کا ارتکاب کرنا۔ تو ارتکاب اور اٹیمپٹ تو اوفینس ہوتے ہیں، لیکن یہ کسی کے دماغ میں اگر کچھ ہے بھی تو وہ کبھی کسی دنیا کے ضابطے میں وہ اس کا بنیاد نہیں بنائی جا سکتی ہے۔ اور یہاں بنیادی حقوق جو ہے، بنیادی حقوق، رائٹ آف لائف، رائٹ آف لبرٹی، رائٹ آف موومنٹ، یہ جس نے بھی یہ مضموم کاوش کی ہے، اس نے 2 صوبوں کے درمیان تصادم کی کوشش کی ہے، اس نے پشتون اور پنجابی کو لڑانے کی کوشش کی ہے، اس نے دونوں وکیلوں کی باروں کو لڑانے کی کوشش کی ہے۔ یہ اگر فطور کسی کا ہے تو یہ ایشوئنگ اتھارٹی کا ہے، کیئر ٹیکر حکومت کا ہے، کہ وہ ایک فساد چاہتے ہیں، ایک فطور ہے ان کے دماغ میں۔ یہ مروت کے دماغ میں کوئی پوٹینشل نہیں ہے، لیکن یقیناً جس نے آرڈر کیا ہے وہ ملک کا دشمن تو ہو سکتا ہے، وفاق کا دوست نہیں ہو سکتا ہے۔ وفاق میں ہم آہنگی، یگانگت، بھائی چارہ اور یہ چاروں صوبوں کی جو بات ہوتی ہے، یہ اس کو منہدم کرنے کے مترادف تھا یہ حکم۔ اور آج آپ کو بتائیں گے، ابھی مروت برادری کے بھی آئے ہوئے ہیں، مدعی ان کا بھائی بھی سگا آیا ہوا ہے، وہ بتائے گا کہ کیا سٹیجز تھی، کیا ان کے احساسات ہیں، اس صوبے میں باسیوں کے کیا احساسات ہیں، وکلا کے احساسات ہیں۔ سچ بات تو یہ ہے کہ میں شرمندگی محسوس کر رہا تھا یہ 5 دن کہ میں بار جو ہے لاہور ہائی کورٹ بار، ہماری روایات ہیں، ہم اپنے مہمان کا تحفظ نہیں کر سکے کہ اس کو ہائی کورٹ کی پریمیسز سے گرفتار کروائے۔ 12 کروڑ پنجاب کی دھرتی جو مشہور ہے مہمان نوازی میں، ہم اپنے مہمان کا 12 کروڑ عوام جو ہے اس کا تحفظ نہیں کر سکے ہیں۔ اور عدالت عالیہ سے بھی میں کہوں گا، آج خیر انہوں نے کر دیا، میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن عدالت عالیہ کی بھی تضحیک اور توہین ہے کہ ایک شخص سینکچوری آف جسٹس میں آتا ہے، یعنی ایک امن کا گہوارہ متصور ہوتا ہے عدالت عالیہ، جہاں لوگ اپنے گریوینسز، اپنی تکالیف کا ازالہ کرنے آتے ہیں، تکلیف لینے نہیں آتے۔ یہاں تکلیف لے کے وہ مروت اور مروت برادری کے گلے پڑی۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کسی آپ ناطے سے بھی دیکھیے گا تو آج شہرام سرور صاحب نے دونوں فریقین کو سننے کے بعد فوری رہائی اور مخلصی کا حکم دیا ہے۔ اور سیکشن 3 سب سیکشن 10 میں جو مینٹیننس آف پبلک آرڈر آرڈیننس ہے 1960 کا، جو قانون بھی ایک مارشل لا کی دین ہے، یہ ایوب خان کا دیا ہوا قانون ہے، تاکہ مادر ملت کو کس طرح سے ہرانا ہے تو ڈپٹی کمشنرز کے سپورٹ جو ہے یہ کر دیا گیا۔ اور کل ہی میں نے اپنی جوائننگ سپیچ میں بھی یہ عرض کی کہ کیا ایسے ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر جو ہے یہ الیکشن کروائیں گے، یہ ڈی آر او اور آر او ہوں گے، یہ جنہوں نے خالی کاغذ پر لکھ کر دیے ہوئے ہیں، لکھ کر ہر تھانے کو دیے ہوئے ہیں، جس کو چاہے یہ پکڑ کے تو نظر بند کر دیں 30 دنوں کے لیے، جس کو چاہے، خالی صرف نام پر کرنا ہے۔ وہاں پوٹینشل ہے اس کا جو ہے ایک طبیعت ہے جس میں یہ
گڑبڑ کر سکتا ہے؟ کیا سبحان اللہ، کیا قانون ہے اور کیا اس کا اطلاق کیا جا رہا ہے ڈپٹی کمشنر صاحب وقت۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج شہب رام سرور صاحب نے کہا ہے، میں نے تو عرض کیا کہ پی ٹی آئی کا کوئی کارکن، کوئی پاکستانی محب وطن سوچ بھی نہیں سکتا ہے کہ وہ تخریب کاری کر کے املاک کو نقصان پہنچائے، کیونکہ یہ ملک پاکستان کی جمہور عوام کی ملکیت ہے اور کوئی اپنی ملکیت کو نقصان کرنے کا تصور نہیں کر سکتا ہے۔